ذرا سوچئے تو صحیح کیا معاملہ ہے یہ پب جی گیم، یہ ٹک ٹاک. یاد رکھیے، اگر ہم نے ہمارے بچوں بچیوں کو سیلفی وغیرہ سے نہیں روکا تو کل میری بیٹی بھی یوٹیوب پہ ناچتی ہوئی ملے گی. کہاں ہیں ہم؟ ابھی پچھلے مہینے سعودی سے ایک نوجوان شادی کے لیے حیدرآباد آیا، بارات پہنچنے میں ایک گھنٹے کی دیری تھی، ساری تیاریاں ہو گئی تھی، مگر اچانک ہونے والے داماد کا فون آیا، ہم نہیں آئیں گے، دوسرا انتظام کر لو. ہونے والے سسر نے کہا ہم تجھے دغا دینے دھوکہ دینے کے کیس میں داخل کر کے جیل میں ڈلوا دیں گے. اس نے جو جواب دیا نا، ہونے والے سسر کے پیٹ سے زمین نکل گئی. اس نے کہا جیل میں رہنا پسند ہے مگر تیری ناچنے والی بیٹی کے ساتھ زندگی گزارنا پسند نہیں ہے. یوٹیوب کھول کے دیکھ لے تیری بیٹی ناچ رہی ہے. ابھی پچھلے مہینے کا معاملہ، یہ سب ٹک ٹاک کی وجہ سے ہوا. کس کی وجہ سے ہوا؟ یہ آج جو ٹک ٹاک ہے کیا، یہ کون سی بلا ہے؟ اگر آج میرا بھی فوٹو کسی کو مل گیا نا، ذرا زور سے کہہ دو اللہ تعالیٰ تاج الشریعہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پر رحمتوں کا نزول فرمائے. جو ان کی نظریں دیکھتی تھی وہ کسی کی، جو ان کی نظریں دیکھ رہی تھی، کچھ بھی ہو سکتا ہے. یا جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ مودی چائے بنا رہا ہے، مودی تھوڑی بنا رہا ہے. بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ یہ سب کچھ کچھ بھی فٹ ہو سکتا ہے، اسی کا نام ٹک ٹاک ہے. کل میری بیٹی کا بھی فوٹو آ کر کے وہ بھی کہیں ناچتی ہوئی دکھے گی. اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو سیلفیوں سے بچاؤ، ان تمام گیموں سے بچیں. ہم ہمارے بچوں کو بچائیں. قسم خدا کی، ان گیموں نے ان بچوں کو صرف مسجدوں سے دور نہیں کیا ہے، یہ مسجد سے بھی دور ہوئے، یہ قرآن سے بھی دور ہوئے، یہ حدیث سے بھی دور ہوئے، یہ علماء سے بھی دور ہوئے. ہاں ہاں، انہی گیموں کی وجہ سے یہ بچے اے ماں باپ تم سے بھی دور ہو گئے. آج آج یہی بچے کھیل رہے ہیں، پبجی کھیل رہے ہیں. ایک یہاں بیٹھا ہے، میں مجھے جو ہے کل قادری باپو، جب میں یہاں آ رہا تھا تو قادری باپو جو ہے نڑیاد والوں نے کہا حضرت رات کی تقریر سن کر کے میں نے دونوں پوتروں کے اس میں سے نکال دی ہے، میں نے دونوں پوتر یہاں ہیں اور ایک جو ہے امریکہ ہے، ایک آسٹریلیا، چاروں مل کے کھیل رہے ہیں. اس کو معلوم ہے کیا ہے یہ سب؟ جو پبجی گیم کھیل رہا ہے نا، اسے کھانے پینے کا ہوش نہیں ہے. میں نے ایسی ماؤں کو بھی دیکھا ہے کہ بیٹھ بیٹھا گیم کھیل رہا ہے، وہ لکمے دے رہی ہے. ایک نوجوان آیا ابھی چار پانچ دن پہلے، پچھلے پیر کو میں نے رتن پور میں اجتماع رکھا تھا تاکہ لوگ پتنگ نہ اڑا. میں علماء کرام کی بارگاہ میں بھی عرض کرتا ہوں کہ ایسی محفلیں لوگوں کو برائیوں سے بچانے کے لیے اپنے سنی علماء اجتماع کرنے کا ہم سب کا حق تو ہمیں ہی ہے. بے شک بے شک، نہیں کرتے تو کوئی دوسرا کر رہا ہے. برابر صحیح ہے. تو اب یہ جو چیز ہے، اس نے آ کے مجھ سے کہا کہ یہ گیم میں نے ڈیلیٹ مار دی، مگر جب کھیلتا تھا تو میڈیکل پہ بیٹھتا تھا تو ایسا لگتا تھا کہ اس کو منع کر دو، دوائی نہیں ہے، جا کام کرنے میں دل نہیں لگتا. یہ گیم میں جو ہے الجھا ہوا ہمارا نوجوان. ایک صاحب سے میں نے پوچھا، دادا بنے ہوئے، میں نے پوچھا کیوں کھیلتے ہیں؟ کہا ٹینشن ہے. کس بات کا ٹینشن ہے؟ کہا قرضہ ہے. ایک صاحب سے پوچھا آپ کیوں کھیل رہے ہیں؟ کہا ٹینشن ہے. بس یہ ٹینشن ہے، بچوں کا ٹینشن ہے، بچوں کا ٹینشن ہے. ٹینشن گیم کھیلنے سے نہیں جاتا، گیم کھیلنے سے قرض نہیں اترے گا. مگر آقا کریم نے فرمایا الصلاۃ علیہ تم سے کل فخر، مصطفیٰ کریم نے فرمایا تمہیں ٹینشن دور کرنا ہے، تمہیں قرض سے رہائی چاہیے. آقا نے فرمایا تم مجھ پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھو، تمہارا درود پاک پڑھنا محتاجی کو دور کرنا.